हेलो एंड बखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे, बड़ी इम्पोर्टेंट ख़बरें हैं। एक तो चाइनीज़ के ऊपर कुछ फायरिंग का वाक़या कराची में हुआ, एक फैक्ट्री के अंदर, और वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड ने ये सारा कुछ किया, ना बीएलए ने किया, ना टीटीपी ने किया। क्या हुआ? ये एक बड़ी अहम ख़बर आई, और एक इससे भी शायद ज़्यादा इम्पोर्टेंट ख़बर कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान सीपैक है, बहुत गहरे ताल्लुकात हैं। लेकिन अभी रिसेंटली पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने एक स्टेटमेंट जारी किया था कि चाइनीज़ एम्बेसडर एक इवेंट में गए थे, और वहाँ पे उन्होंने खैर बात तो की, लेकिन जो उनकी बात करने के बाद वहाँ पे कुछ लोग और थे, शायद मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, जो सीपैक के हवाले से अक्सर और चाइनीज़ पाकिस्तान रिलेशन के हवाले से बड़े फेमस हैं, फॉर्मर सेनेटर भी हैं, एक्स सेनेटर हैं। तो उस दौरान उन्होंने एम्बेसडर ने दोबारा बात करनी चाहिए, और उसके ऊपर उन्होंने पाकिस्तान से सिक्योरिटी कंसर्न्स के हवाले से उन्होंने वहाँ पर बात की, जिसके ऊपर और इसहाक डार साहब भी फॉरेन मिनिस्टर हमारे वो भी थे। वो जब फॉरेन ऑफिस आए तो उन्होंने फॉरेन ऑफिस को कहा कि इसके ऊपर एक कंडेमनेशन टाइप प्रेस रिलीज जारी किया जाए, जिसपे पाकिस्तान और चीन के दरमियान अनफॉर्चुनेटली जिसे कहते हैं कि ताल्लुकात में अप्स एंड डाउन आते हैं, और स्पेशली सिक्योरिटी कंसर्न्स के हवाले से उनकी बात अगर हम कहें तो मेरे ख्याल में हमें सुनना चाहिए। गालिबन ये मेरा ख्याल है कि एज ए कंट्री अगर वो यहाँ पे काम कर रहे हैं तो एक तो उनको प्रोटेक्शन देना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और दूसरी बात ये है कि अगर वो कुछ गिला शिकवा करते हैं तो वो भी हमें पेशेंस के साथ सुनना चाहिए। अगर हम नहीं सुनेंगे तो मेरे ख्याल उससे हालात ख़राब हो सकते हैं। खैर, सिपेक का फ्यूचर क्या है, और अफ़गानिस्तान के साथ चाइना का जो एक नया रूट बना है वाया ट्रेन, व्हिच इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस रीजन, और ख़ास तौर पे चाइना की कनेक्टिविटी अफ़गानिस्तान के साथ, फिर देन ईरान के साथ, और वहाँ से वो यूरोप और सेंट्रल एशिया के साथ कनेक्टिविटी दे सकता है। ऐसी सूरत हाल में सी पैक के लिए मुझे लग रहा है कि जो सिचुएशन नज़र आ रही है, तो ऐसा लग रहा है कि उसके लिए कुछ सिचुएशन अच्छी नहीं होगी। अगर वहाँ पे उनको प्रोटेक्शन दी जाती है, और उनकी ये फ्रेट ट्रेन जो है, ये चीज़ सक्सेसफुल हो जाती है, तो ग़ालिबन चाइना के लिए फिर पाकिस्तान वाला जो रूट है, शायद उम, मुझे लग रहा है कि इसके ऊपर फिर वो खामोशी इख्तियार करेंगे या जो भी कुछ होगा, लेकिन ऐसा ही लग रहा है। उस हवाले से भी बात करेंगे, और इन सारी चीज़ों के हवाले से बात तो होगी, लेकिन उसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। अच्छा, स्टार्ट करेंगे। चाइनीज़ जो नेशनल है, ये कोई, मैं अगर ये कहूँ कि ये कोई अलग से, जिस तरीके से अभी रिसेंटली बीएलए ने अटैक किया था एयरपोर्ट से, उनके कुछ लोग निकले थे और उनका कॉन्वॉय जा रहा था, उनको निशाना बनाया गया था। ये उस तरह का हमला तो नहीं था। बट एक जिसे कहते हैं कि लाज़मी बात है, उनके लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं। मुख्तलिफ़ पाकिस्तानी लोग भी वहाँ पे उन जगहों पे काम करते हैं, और उनके साथ एक तो डिफ़रेंस है आपकी लैंग्वेज का बहुत ज़्यादा। चाइनीज़ कितने परसेंट लोगों को आती है? चले हिंदी है, बहुत सारे लोगों को आ जाती है, अंग्रेज़ी भी काफ़ी हद तक लोगों को कहीं न कहीं समझ आ जाती है, लेकिन चाइनीज़ नहीं आती। एक पॉइंट तो ये है। फिर दूसरा, सिंध गवर्नमेंट कराची का एक इंडस्ट्रियल स्टेट जो है, वो चाइना को देने के लिए इंटरेस्टेड है, बल्कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। एक ये भी हो रहा है। अब वहाँ पर ये बात तो ख़ैर सही है कि वहाँ पे चाइनीज़ बहुत सारे लोग काम करते हैं। बट इसके साथ-साथ जो दूसरे लोग हैं पाकिस्तानी, वो गेट कीपर्स हो सकते हैं, वो ड्राइवर्स हो सकते हैं। हो सकता है किसी और फ़ील्ड में जो उससे रिलेटेड होगी, उसमें भी लोग होते हैं, काम करते हैं, और आपस में फिर उनकी इंटरेक्शन भी होती है। चाइनीज़ क्योंकि थोड़े से सख़ीर किस्म के लोग हैं काम के हवाले से। वैसे तो अंग्रेज़ लोग भी नहीं सुनते काम के हवाले से, वो कोई एप्स एंड बट्स नहीं सुनते। बट फिर भी अगर हम ये देखें कि इस तरह की चीज़ कोई अगर हो रही है, तो मेरे ख़्याल में एक मसला है। पाकिस्तान के लिए भी मसला है और उनके लिए भी मसला है। अगर वो यहाँ पे काम करते हैं और इस तरह की
کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں، اس سے پہلے داسو میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک بلاسفیمی کا چارج لگایا گیا ایک چائنیز ورکر کے اوپر، اس ڈیم کا پروجیکٹ، کیونکہ وہاں پر بھی پاکستانی ورکرز ان کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو کہا جاتا ہے کہ جی وہ نماز پڑھنے کے لیے وہ جانا چاہ رہے تھے، اور شاید اس طرح کی کوئی باتیں، مطلب جو خبریں آئیں تو اس کے اوپر ان کا جھگڑا ہو گیا، اور وہ پھر بات بہت آگے تک پہنچ گئی۔ پھر بیچ میں حکومت کے لوگ اور وہاں کے کمشنر اور سارے لوگوں نے اپنا رول پلے کیا، اور اس چیز کو تھوڑا سا جسے کہتے ہیں کہ کول ڈاؤن کیا سچویشن کو۔ اس طرح کی پرابلمز اکثر سنتے ہیں۔ ہمارے ہاں ہمارے گاؤں کے پاس ایک رشکی اکنامک زون ہے جو سی پیک کا حصہ ہے، وہاں پر بھی اس طرح کی باتیں میں نے سنی ہیں کہ جو لوگ وہاں پہ، تو اب تو خیر وہاں پہ غالباً کیونکہ ہمارے علاقے کے لوگ ہوتے تھے، اکثر وہ بات کرتے تھے کہ یار ہم یہ چھوٹی موٹی جابز وہاں پہ ان کی لگی ہوتی تھی، تو اب تو خیر کسی نے فکر نہیں کی، لیکن پہلے یہ چیزیں ہوتی تھی کہ یار وہ مطلب بڑا سخت قسم کا ان کا ایک ہوتا ہے، کیونکہ ہم لوگ تھوڑے سے آئی ایم سوری، لیکن میں بھی اس ملک کا شہری ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ میں باقیوں کی بات کرتا ہوں میں خود بہت اچھا ہوں، نہیں، ہم تھوڑے سے ہر ڈرامی تو ہم کرتے ہیں کام کے حوالے سے، ہم ریلیکس ہو جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یار بس ایسا کام، سرکاری نوکریاں ہم اسی لیے ڈھونڈتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں یار کام نہ کرنا پڑے۔ سچ میں میں یہ نہیں کہتا کہ سارے لوگ سرکار میں کام نہیں کرتے، بٹ ہماری الٹیمیٹ جو ہم کوشش کرتے ہیں اور ہم انٹرسٹڈ ہوتے ہیں اس کے اندر بہت زیادہ، یعنی جب تک ہم اگر اوور ایج نہیں ہو چکے ہوتے تو ہم ٹرائی کر رہے ہوتے ہیں کہ یار اگر لگ جائے کوئی چکا لگ جائے، بے شک چھوٹی پوسٹ پہ لگ جائے لیکن لگ جائے، کیونکہ پرائیویٹ سیکٹر میں لازمی سی بات ہے کام وام اور طریقے سے ہوتا ہے، سرکار کے سیکٹر میں اور طریقے سے ہوتا ہے، تو یہ ہم لوگوں کا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے، یہ بھی ایک پرابلم ہے ہم لوگوں کے ساتھ۔ اچھا یہ چیز تو ہوئی، اب آگے اس طرح کے انسیڈنٹس کو کیسے روکا جا سکتا ہے، یہ بھی ایک بڑا اہم کوسچن ہے۔ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان کے فارن آفس نے ایک پریس ریلیز جاری کی چائنیز ایمبیسڈر، اور یہ واقعہ کیا ہوا؟ واقعہ یہ ہوا کہ وہاں پہ جی اسپیچ ہوئی اور کہا گیا کہ جی چائنا پاکستان کے بہت گہرے تعلقات ہیں، بہت اچھے تعلقات ہیں، اس کو اس طرح کے یہ جو لوگ ہیں حملے کرتے ہیں مختلف چائنیز لوگوں کے اوپر، تو یہ ہمارے اس تعلقات کو کم نہیں کر سکتے اور ہمارے جذبے کو متزلزل نہیں کر سکتے، مطلب جو ایک باتیں ہماری ایک ہوتی ہے وہ جذباتی ٹائپ کی، تو وہ وہاں پہ کی گئی۔ اس سے پہلے چائنیز ایمبیسڈر نے اپنی اسپیچ کی تھی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ مجھے دوبارہ موقع دیا جائے۔ خیر پہلے تو ان کو کہا گیا کہ یار یہ مطلب اور ہو چکی ہے بات، لیکن وہ نہیں مانے اور فائنلی ان کو دوبارہ سے بات کرنے کا موقع دیا گیا۔ تو انہوں نے وہاں پہ بولا کہ جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یار ہمارے کوئی کنسرنز نہیں ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں سیکیورٹی کے حوالے سے بہت زیادہ کنسرنز، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ میں اکثر آپ لوگوں سے جب بات کرتا ہوں چائنیز کا، اور دنیا کے ملک میں ہوتے ہیں، ہمارے ہاں بھی ہیں، کافی سارے ہیں، میرا گھر جہاں پہ ہے وہاں پہ بھی قریب میں اکثر آتے جاتے میں ان سے انٹریکشن ہو جاتی ہے، جسے کہتے ہیں سلام دعا ہو جاتی ہے، تو ہیں رہتے ہیں کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی وہ نہیں ہے ایشو، ہر کوئی دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی ہوں گے، شاید یہاں سے زیادہ ہوں گے، لیکن جہاں تک بات ہے اس چیز کی کہ ہم یہ بات کریں کہ جو ان کو کوئی کنسرن نہیں ہے، اب اگر ان کے بندے مریں گے، ان کو سیکیورٹی اس طرح پرووائڈ نہیں کی جائے گی، میں نے آپ کو کہا کہ وہ لوگ شاید اس طریقے سے کھل کے نہیں بات کرتے، مطلب اگر باقی یورپینس کی بات کریں یا کسی اور کنٹری کی بات کریں تو وہ زیادہ لگی لپٹی نہیں رکھتے، چائنیز اس حوالے سے تھوڑے سے جیسے ریزرو رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اگر وہاں پہ دوبارہ بات کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے بات کی، تو یہ شاید عام روٹین کی بات نہیں اور نہ یہ کوئی عام بات ہے۔ پھر اچھا وہ وہاں پہ بات کر لی، ٹھیک ہے، وہ ہمارے یہاں پہ ہمارے مہمان ہیں، وہ جتنے بھی ایمبیسیز ہوتی ہیں ان کے لوگ، ان کا سٹاف ہمارے مطلب مہمان ہوتے ہیں، وہ اپنے ملک کو یہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ اچھا کوئی بات ہو بھی گئی لیٹ سپوز، اس کے بعد جو ہمارے فارن منسٹر صاحب آئے اور انہوں نے پھر اسپوکس پرسن کو کہا کہ آپ پریس ریلیز جاری کر دیں، اس حوالے سے اس سے شاید مزید بدمزگی پیدا ہوئی، اور اتنی بدمزگی پیدا ہوئی کہ شاید کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔
अभी उसके बाद 4 नवंबर को विज़िट करना था, 4 रोज़ा दौरा था। आपने देखा होगा, मैंने उसके ऊपर बिल्कुल मेरा शो भी था, जिस वक़्त शहबाज़ शरीफ साहब सऊदी अरेबिया में थे, तो उस शो के अंदर मैंने बात की थी कि आसिफ़ अली ज़रदारी साहब जा रहे हैं और एक बड़ा इम्पोर्टेंट विज़िट है। वो विज़िट जो है वो नहीं हुआ। ठीक है, कहने के प्रेज़िडेंट साहब का फ्रैक्चर कोई हुआ है या इस तरह की कोई चीज़ हुई है, लेकिन वो बड़ी हैरानकुन है क्योंकि दुबई में है। तो ठीक है, हो सकता है इंसान है, बीमार भी हो सकता है, मैं ये नहीं कहता कि प्रेज़िडेंट साहब बीमार नहीं हो सकते या प्राइम मिनिस्टर या कोई और आर्मी चीफ, सब इंसान है ना, बीमार तो हो सकते हैं, लेकिन इस तरीके से नहीं जिस तरह एक आम बंदा होता है, उनके लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, या फिर अगर वो कहीं जाते हैं तो फ्रैक्चर कोई जी वो जहाज़ से उतरते हुए गिर गए या इस तरह की कोई चीज़ कम होती है। मतलब एक मैंने कहा ना कि उनके साथ हर तरह का स्टाफ और लोग होते हैं, तो वो दौरा नहीं हो सका। मैंने आपको बोला था कि चाइनीज़ के साथ नवाज़ शरीफ साहब के और ज़रदारी साहब के बड़े गहरे मरासिम हैं। लेकिन उसके बावजूद अगर वो चीज़ नहीं हुई तो ये आम बात नहीं है। प्रेज़िडेंट हैं पाकिस्तान के वो, और प्रेज़िडेंट भी बड़े एक बहुत बड़ी पार्टी को लीड करते हैं आसिफ़ अली ज़रदारी साहब। तो उस अगर उनका ना जाना भी बहुत सारे क्वेश्चन्स रेज़ करता है। फिर हम आई डोंट नो दैट कि हम चीज़ों को पता नहीं हमसे ख़राब हो जाती हैं या डिलिबरेटली करते हैं या फिर वैसे ही हमसे हो जाती हैं गलतियाँ, आई डोंट नो दैट, लेकिन हमसे हो जाती हैं इस तरह की चीज़ अनफॉर्च्यूनेटली। ये बड़ा एक गंभीर मसला है। अच्छा, फिर हम ये कहें कि जी अगर उनके सिक्योरिटी के हवाले से कोई मसले आए, जो आते रहते हैं, और उसके ऊपर अगर वो हम कहें कि जी वो ना बोलें, वो हमसे गिला-शिकवा ना करें। अगर उन्होंने कर भी दिया तो बात वहीं पे एक सीनियर आदमी है इसहाक डार साहब, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है यार, आप मतलब आकर इस वक़्त सिचुएशन ऐसी नहीं है कि आप इस तरह की चीज़ों को बढ़ावा दें। इसको चले जितना कम किया जा सकता है तो कम किया जाए। लेकिन शायद चाइनीज़ एम्बेसडर ने भी बहुत मेरे ख़्याल खुल के बोला, तो ग़ालिबन इसहाक डार साहब को लगा कि यार ये तो अब काम ख़राब हो रहा है। हालाँकि उस लेटर से शायद मज़ीद काम ख़राब हो गया। जो दूरियाँ हैं अनफॉर्च्यूनेटली वो मज़ीद बढ़ी हैं, जो नहीं होनी चाहिए थी। सीपैक का क्या फ्यूचर होगा, कैसे होगा? ये तो अभी किसी को यकीन करें कि एक अजीब किस्म की अनसर्टेनिटी क्योंकि पाकिस्तान में चल रही है अनफॉर्च्यूनेटली। नए-नए लॉज़, ऐसे-ऐसे लॉज़ पास किए जा रहे हैं कि समझ नहीं आती। मैं लास्ट शो में भी मैंने बात की कि यार एक आम पाकिस्तानी की ज़िंदगी में इन लेजिस्लेशन से क्या फ़र्क आएगा? क्या बेहतरी आएगी? ना हमारे डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब ये बता रहे हैं, ना हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ साहब ये बता रहे हैं, ना हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ये बता रहे हैं, और ना कोई और बता रहा है जो इस चीज़ों की वाह-वाह कर रहा है। भाई अफादियत तो बताएँ, हमें फ़ायदे तो बताएँ, हमारे भी दिल खुश हो जाएगा। लोग बातें कर रहे हैं, लोग डरा रहे हैं हमें, तो अगर ऐसी कोई बात आप बता देंगे कि यार इससे लोगों की जो ह्यूमन इंडेक्स है वो अच्छा होगा, ह्यूमन राइट्स के जो मसाइल हैं हमारे, वो बेहतर हो जाएँगे। जलील अफरीदी साहब, मतलब क्या बोलूँ, मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन मेरा बड़ा दिल करता है कि यार अगर अमेरिका कभी जाने का इत्तेफ़ाक हुआ तो जलील अफरीदी साहब से मैं लाज़मी मिलूँ। क्या ज़बरदस्त किस्म के क्वेश्चन्स वहाँ पे वो स्टेट डिपार्टमेंट में रेज़ करते हैं। चलें शुक्र है, किसी न किसी तरीके से तो आवाज़ पहुँचती है। मैं ये नहीं कहता कि अमेरिकन एम्बेसी या फिर अमेरिकन जो लोग हैं या फिर उनकी हुकूमत है, गवर्नमेंट है, वो अनअवेयर होते हैं, ऐसा नहीं होता। बहुत एक्टिव रहते हैं वो लोग। छोटी-छोटी खबरों के ऊपर भी उनकी नज़र होती है। लेकिन ख़ैर एनीवे, लेकिन उन्होंने कहा कि जी इंतज़ार पंजोता साहब को 25 दिन गायब रखा गया। एक अटॉर्नी है वो, इमरान खान साहब के लॉयर हैं, लेकिन इस ह्यूमन राइट्स के हवाले से आप मिस्टर मिलर अ, मतलब आप कुछ कहेंगे या नहीं? उन्होंने ख़ैर बात इधर-उधर कर दी। अब मुझे नहीं पता कि वो वैसे तो हम उनको चैंपियन समझते हैं भाई। जो मर्ज़ी कहें, बेशक है नहीं, लेकिन हम समझते ज़रूर हैं कि शायद ह्यूमन राइट्स के सबसे बड़े चैंपियन अमेरिका है, यूके है, यूरोप है, ऑस्ट्रेलिया है, ये जो अंग्रेज़ों के ममालिक हैं, हम इसको समझते ज़रूर हैं। ये अलग बात है कि वो अपने चीज़ों को देखकर उस हिसाब से फिर ह्यूमन राइट्स के ऊपर बात करते हैं, जहाँ पे उनको लगता है कि करनी चाहिए कि इसका इसका फ़ायदा होगा कि बात करनी चाहिए, रेज़ करना चाहिए इस इश्यू को, तो वो कर लेते हैं, और जहाँ पे उनको लगता है कि यार इसका कोई फ़ायदा नहीं है, वो चुप करके रहते हैं। शायद पाकिस्तान के ऊपर भी ऐसा ही है। हालाँकि बड़ी एक कन्वर्सेशन हो रही थी जलील आफरीदी साहब की उनके साथ।
بٹ انہوں نے کہا کہ یار آپ نے کوشچن کر لیا تو اب مجھے وہ کرنے دے، لیکن کیونکہ لاسٹ ان کا وہ سیشن تھا، پھر نئی حکومت آئے گی، پھر نئے اسٹاف شاید ملر ہوں، ملر صاحب ہوں یا نہ ہو، بٹ وہ بار بار یہ بات کر رہے تھے کہ آپ اس ہیومن رائٹس کے اوپر، اس وائلیشن کے اوپر کیوں کچھ نہیں بول رہے ہیں. ہی واز ٹرائنگ ٹو فورس ہم، آئی تھنک سو. جلیل آفریدی صاحب بھی بڑے کمال آدمی ہیں. تو سلسلہ یہ چلا ہوا ہے، ہم اس طرح کی چیزوں میں لگے ہوئے ہیں. باقی ارد گرد افغانستان ایک جنگ زدہ ملک، جہاں پہ 5 جسے کہتے ہیں کہ ڈیکیڈز تک انتہا کی بڑی جنگ رہی. اب اس وقت 3 سال ہو چکے ہیں، چوتھے سال میں طالبان کی حکومت جا رہی ہے، جو کسی ایک دنیا کے کنٹری نے انکلوڈنگ پاکستان کسی نے بھی ریکگنائز نہیں کی. ان کے ساتھ ریلوے کنیکٹیویٹی چائنا دے رہا ہے. کیوں؟ مطلب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ کہتے کہ یار مطلب وی ہیو سو مینی سیکورٹی کنسرن ہیئر ان افغانستان، بٹ وہ کہتے ہیں ہمیں پاکستان میں مسئلہ ہے. اگر ان کو افغانستان میں یہ کنسرن ہوتے تو یہ ٹریک اور یہ ساری چیزیں وہ نہ بناتے. اور اس ٹریک کو وہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ہم اس کو ایکسٹینڈ کریں گے، یہ سنٹرل ایشیا تک بھی ایکسٹینڈ ہوگا، یہ چابہار پورٹ تک بھی ایکسٹینڈ ہوگا، اور یہ آگے بھی بڑھے گا. اب مجھے یہ بتائیں کہ ہم اپنا ML1 جو ترخم بارڈر سے، ویسے تو پشاور سے کہتے شروع ہوتا ہے، لیکن میں اگر اس کو حقیقت پسندانہ نظر سے دیکھوں تو دیٹ از اسٹارٹڈ فرام ترخم وچ از پاکستان افغانستان بارڈر. وہاں سے یہ ٹریک سٹارٹ ہوتا ہے ایٹ مطلب اینڈ ان دا کراچی پورٹ سٹی اسٹیشن پہ یہ ختم ہوتا ہے. پھر یہ جا کر آپ کا دلبندین جو علاقہ ہے ایران پاکستان بارڈر جہاں شرکت ہے وہاں تک. لیکن یہ ہم نے نہیں بنایا ٹریک. یہ بلا ہو برٹش رولرز کا، انگریز کا، کہ انہوں نے چلے 200 سال یہاں پہ حکومت کی اور ٹریک شیک ہمارے پیچھے. ہم تو اس کو اپ گریڈ نہیں کر سکے. افغانستان اور چائنا نے نئے ٹریکس بنا لیے اور فریٹ ٹرین اس پہ چل گئی جو 10 ڈیز میں افغانستان پہنچا کری. اب آپ سوچے ذرا، چائنا، ہم سمجھ رہے کہ چائنا تو ہمارے یہاں ویسے یہ بات بڑی فیمس ہے، وہ چیز انہوں نے ضرورت ہے سانو کی ہے بھائی. او بھائی ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں یہ بات، لیکن کوئی پاگل نہیں ہے. جب انسان کہیں پستا ہے نا، کہیں سٹک ہو جاتا ہے، وہ پھر رستے ڈھونڈتا ہے کہ یار کیسے میں اس پرابلم سے نکلوں. یہ نیچر ہے. اسی طرح کنٹریز بھی کرتی ہیں. وہ افغانستان اگر آپ اس کو آئسولیٹ کریں گے تو ایران کی طرف جائے گا. وہ دوسرے سنٹرل ایشین کنٹری جو ان کے ساتھ بارڈر شیئر کرتے ہیں وہ وہاں پہ جائے گا. چین اگر اس کو کنیکٹیویٹی دے دے تو اس کی طرف جائے گا. پاکستان کیوں آئے گا؟ لیکن ہم شاید ان چیزوں کو سمجھنا نہیں چاہتے. اور سی پیک ہم نے بہت واویلا کیا، اب بھی کچھ بات ہوتی رہتی ہے، لیکن اب کیا ہو؟ یہ یقین کریں کہ یہ کوئی وہ باتیں نہیں ہے کہ کوئی میں نے اپنی طرف سے یہ بتا دی. یہ وہ باتیں ہیں جو ریکارڈ کا حصہ ہیں اور بڑی مطلب کریٹیکل ہے پاکستان کے لیے، فیوچر، پاکستان کی فیوچر کے لیے. ویسے ہم کہتے ہیں کہ جی یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اکانومی ایسی ہو جائے گی، لیکن کیسے ہوگی؟ اس کوشچن کا آنسر کوئی نہیں دے پا رہا. آپ لیجسلیشنز کر رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پر، جس کے اوپر ایم ولی خان صاحب نے کہا کہ اس طرح تو ڈاکے ڈالے جاتے ہیں. بہت اچھا ورڈ یوز کیا، مجھے بڑا اچھا لگا ان کا. اس طرح انہوں نے کہا کہ بلیک ڈے تھا پاکستان کی تاریخ کے لیے، پارلیمنٹ کی تاریخ کے لیے. رضا ربانی صاحب سینئر آدمی پاکستان پیپلز پارٹی، انہوں نے کہا کہ یہ بلیک ڈے تھا. لیکن کیا تھا ایسا کہ حکومت ایسی تاولی ہو گئی تھی کہ بھائی کرنا ہی کرنا، باقی لوگ کیا کر رہے ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں. اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ شاید اس کے ذریعے ہم، کیونکہ ایکچوئل مقصد تو لوگوں کو دبانا ہے، لوگوں کی زبان بندی کرنا. اگر یہ چپ ہو جائیں گے تو پھر سب کچھ ٹھیک ہوگا نا. نہ پانی کا ایشو ہوگا، نہ گیس بجلی کا ایشو ہوگا، نہ انفلیشن کا ایشو ہوگا، نہ ان ایمپلائمنٹ کا ایشو ہوگا، نہ سیکیورٹی کا ایشو ہوگا، نہ اکانومی کا ایشو ہوگا، نہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا ایشو ہوگا. کوئی ایشو نہیں ہوگا، کیونکہ خبر ہی نہیں ہوگی تو ایشو کیسے ہوگا؟ ایشو تو تب ہوتا ہے کہ جب فخر یوسف زئی بیٹھ جاتا ہے، کوئی اور بیٹھ جاتا ہے، کوئی اور بیٹھ جاتا ہے، کہتے ہیں یار یہ والی چیزیں جب یہ نہیں ہوں گی بس ٹھیک ہے سب کچھ اچھا ہو. جس طرح نارتھ کوریا والا ماڈل ہے. مجھے تو لگتا ہے بہت ہم بڑا اچھے طریقے سے ہمارے یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت یہ عمل درآمد کر رہے ہیں کہ یار ہم نے پکا وہ کم ہے کہ کیا نام ہے ان کا، وہ والا سینہ، پتہ نہیں کم کون بنے گا یہ تو ہمیں نہیں پتا، اور کیا بن چکا ہو کیا پتا، لیکن حالات ہی ہیں. تو ہماری سوچ، ہماری فکر
ہمارا طریقہ کار شاید اس طرح نہیں ہے جس طرح اس وقت دنیا چل رہی ہے. اگر ہم نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے تو تھوڑا سا اپنے آپ کو اور طریقے سے لے کے چلنا پڑے گا. یہ والی چیزیں اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ ٹھیک ہے جی جنرل ضیاء نے بھی تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی, جنرل مشرف نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی, جنرل ایوب نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی, ہوا تھا. بے شک پولیٹیکل لوگ بھی ساتھ ہوتے ہیں, ایسا نہیں ہوتا کہ یار صرف آپ ان کا نام لے کے اور یہ باقی جو ہیں یہ بس یہ ان کو کلین چٹ مل جاتی ہے. ابھی کون یہ قانون سازی کروا رہا ہے, یہ کون کر رہا ہے؟ پولیٹیکل لوگ ہیں نا. وہاں پہ تو ایک بھی ایسا بندہ نہیں کہ میں کہوں کہ جی مجھے تو لگتا ہے کہ شاید کوئی ریٹائرڈ جنرل بھی میرے خیال میں پتہ نہیں, مجھے شاید مطلب میری نظر سے نہیں گزرا کہ ان پارلیمنٹیرین میں سے ایک سنگل بھی ہو. ایک دو پہلے ہوا کرتے تھے, پتہ نہیں, مجھے نہیں لگ رہا کہ ان میں سے کوئی ہے, لیکن وہ سینیٹر قیوم صاحب تھے, عبدالقیوم صاحب چکوال والے جنرل صاحب تھے ریٹائرڈ, اور ایک وہ بلوچستان والے صاحب تھے, منسٹر بھی رہے. اس کے علاوہ مجھے تو کم از کم اس وقت کوئی نظر نہیں آ رہا. تو کون کر رہا ہے یہ؟ ہمارے پولیٹیکل لوگ ہی کر رہے ہیں نا. وہ یہ ساری چیزیں وہ کر رہے ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ پندے خود بنا رہے ہیں. کل ان کے گلوں میں یہ پندے ہوں گے اور یہ چیخ اور رو رہے ہوں گے. خیر اینی وے, چائنا کے گلے شکوے چائنا جانے اور ہمارے جو اوپر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ جانے, لیکن ہم نے تو خبر دینی ہے. خبر آئے گی تو ہم خبر دیں گے. اور افغانستان کے لیے مجھے لگ رہا ہے بے شک طالبان کی حکومت سے ڈس ایگری کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ کچھ کام ایسے کر رہے ہیں کہ شاید اس سے افغانستان کل کو مائٹ بھی پاسبل کہ تھوڑا سا بہتر ہو. ہاں, ہیومن رائٹس کے حوالے سے آئی ایم ناٹ اے بگ فین آف them, simple as that, بالکل کلیئر ہے. باقی وہ اگر اپنے ملک کو بہتر کر لیتے ہیں اور ہاں لوگوں کے گلے نہ دبائیں تو مطلب وہ کر رہے ہیں کام, شاید ہم سے اس حوالے سے بہتر کام کریں ہماری اکانومی کے مقابلے میں. خیر اینی وے, ول سی یو اگین ان دی ادر نیوز اپڈیٹ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے.